مرحبا صلی علی کیا چیز ہے مرحبا صلی علی کیا چیز ہے اور مرحبا صلی علی کیا چیز ہے اور یہ وظیفہ پڑھ لیا تو پھر دعوا کیا چیز ہے یہ وظیفہ پڑھ لیا تو پھر دعوا کیا چیز ہے مرحبا صلی علی کیا چیز ہے اور ظالموں سے بچ کے جب اپنے گھر میں آ گیا اور ظالموں سے بچ کے جب اپنے گھر میں آ گیا اور ظالموں سے بچ کے جب اپنے گھر میں آ گیا تب سمجھ میں آیا کہ ماں کی دعا کیا چیز ہے تب سمجھ میں آیا کہ ماں کی دعا کیا چیز ہے اور گھر حسینی اٹھ پڑے ظالم حکومت کے خلاف گھر حسینی اٹھ پڑے ظالم حکومت کے خلاف تب سمجھ میں آئے گا کہ کربلا کیا چیز ہے تب سمجھ میں آئے گا کہ کربلا کیا چیز ہے حضرات کی آخری شعر پر سمت ہے اور دیکھ کر عارف سبھی کو ان کے مرشد نے کہا اور دیکھ کر عارف سبھی پیا کو ان کے مرشد نے کہا اور دیکھ کر عارف سبھی پیا کو ان کے مرشد نے کہا جانتا ہوں میں کہ میرا عارف سبھی کیا چیز ہے جانتا ہوں میں کہ میرا عارف سبھی کیا چیز ہے مرحبا صلی علی کیا چیز ہے یہ وظیفہ پڑھ لیا تو پھر دعوا کیا چیز ہے